تو نبی رحمت اکمل المومنین یعنی کمپلیٹ ترین کامل ترین مومن من سو مومن یم سند اخلاق بہتر سے بہتر ہے سمجھ سکتے ہیں خصوصا اخلاقس امتحان گسان یلی رحمی رشتس اندر پشتی رشتس اندر ناچے چیچے گسا وہی چن تم سلام علیہ کران کی وہی چن تم پرسن کران کی ہی تو یہ امتی ترو یہ امتی ترو سکر حسن سلوک یورتی گو حسن سلوک یہ گو برابر سرابروک معاملہ کمال چونکہ یلی سو نوز باللہ بد سلوکی کری یور کرو سس رت سلوک یہ ہے اخلاق رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سمجھ سکتے ہیں یہ چھو یعنی پل گنڈن وزنی چٹان سینس پہ تھوان یہ لکٹ کتھا کہیں پن جذبات مارن ختم کریں کہ یہ بد سلوکی کران تو بہ کر سا رت کردار یور پیش مگر رت کردار ہمس یتھس سن ورتاؤن چھ خلوق رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم